إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم تمام قسم کی تعریفات بڑھائی کبریائی حمد و ستائش اس اللہ مالک الملک کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے جنات اور انسان کو محض اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے چنانچہ شاد و ما خلق الجن والانس الا ليعبدون کہ ہم نے جنات اور انسان کو محض اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے حمد و ثنا کے بعد ہر انگنت اور بے شمار درود و سلام ہو اس ہستی اقدس و مقدس پر جن کا نام نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ ذات مبارکہ مقدسہ مطہرہ کہ رب کائنات نے جنہیں رحمت کائنات بنا کر مبعوث کیا اور جن کے ذریعے سے اہل کائنات کی ہدایت اور رہنمائی کا بندوبست فرمایا سامعین کرام عزیزان گرامی محترم بھائیوں بزرگوں اور دوستوں اور پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں گزشتہ جمعہ میں جو میرا خطاب تھا جو میرا موضوع سخن تھا ما انا علیہ و اصحابی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حق والی جماعت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اور اس کی صفت بتاتے ہوئے فرمایا کہ نجات پانے والی جماعت جنت میں داخل ہونے والی جماعت کی صفت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتایا تھا حدیث کا وہ ٹکڑا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا علیہ و اصحابی کہ جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں وہی جماعت نجات پانے والی ہے اور وہی جنت میں جانے والی ہے تو اسی موضوع کی ایک کڑی اور آج آپ حضرات کے سامنے
رکھنے کی کوشش کروں گا کہ اہل حق کی کیا نشانیاں ہوتی ہیں اور وہ نشانیاں کس میں ہیں، کس جماعت کے اندر پائی جاتی ہیں، وہ دیکھنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ بات سمجھ میں آئے گی. جب حق سامنے آ جاتا ہے تو پھر اس کو تسلیم کرنا میرے اور آپ کے لیے لازم اور ضروری ہو جاتا ہے. حق کو تسلیم کرنا فرض ہے. آپ حق کو تسلیم نہیں کریں گے تو دنیا اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں رسوا کریں گے اور ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. جیسا کہ گزشتہ جو میرا پچھلے جمعہ کا موضوع تھا اس میں میں نے بتانے کی کوشش کی اور بہت سے دلائل کی روشنی میں یہ میں ثابت کرنے کی کوشش کی کہ آج دنیا کے اندر جتنی بھی جماعتیں مسلمانوں کے اندر اسلام کے نام سے پائی جاتی ہیں تو ان میں جماعت اہل حدیث یہ حق پر ہیں. اس کے دلائل بہت سے میں آپ حضرات کے سامنے پیش کیے ہیں اور آج انشاءاللہ اس کی نشانیاں بھی ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے. اور آیا کہ وہ نشانیاں حق جماعت کے جو بیان کی جائیں گی وہ کس جماعت کے اندر ہے، وہ اگر ہم تعصب کو بازو رکھ کر کے اگر سوچیں گے تو انشاءاللہ حق کی بات ہمارے ذہنوں کے اندر بیٹھ جائے گی. اہل حدیث کا عقیدہ یہ ہے کہ قبر کو پکی نہیں بنانا چاہیے. اہل حدیث کا عقیدہ ہے کہ قبر کا طواف کرنا یہ حرام ہے، جائز ہے. اہل حدیث کا عقیدہ آپ حضرات کے سامنے رکھتا ہوں، پسند آئے تو قبول کرنا ورنہ خاموش رہنا. لا اکراہ فی الدین، دین کے اندر کوئی زور اور زبردستی نہیں ہے، لیکن حق کو چھپائیں گے. جو علم حاصل آپ نے کیا ہے، حق کا علم حاصل کرنے کے بعد اگر آپ اس حق کو لوگوں کے سامنے بیان نہیں کریں گے تو وہ علم حاصل کرنے والا بھی کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے جواب دہ ہوگا اور اس کو بھی رسوا کن عذاب سے اور عذاب کے اندر مبتلا کیا جائے گا. تو لہذا علماء کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے یا علم والوں کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ حق بات لوگوں کے سامنے من و عن اسی طرح سے رکھ دیں جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا اور جس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی مقدس جماعت کے سامنے حق کو رکھ دیا. تو اس حق کو قیامت تک پہنچانا ہے، لوگوں کو اس حق کو تسلیم کرنا ہے. جب آپ حق کو بیان کریں گے تو لوگ سمجھیں گے، تب ہی جو ہے حق کو قبول کریں گے. لیکن حق کو اس لیے چھپایا جاتا ہے کہ لوگ ہم سے کٹ جائیں گے، ہماری تعداد گھٹ جائے گی، اس لیے حق نہ بتایا جائے. حق واضح ہو جانے کے بعد بھی تو میرے بھائیوں یہ بہت بڑا فتنہ ہے، اس چیز سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. ایک بات بھی حق کی معلوم ہو جائے تو لوگوں کو جو ہے پہنچا دی. اور قبروں پر نظر و نیاز دینا یہ بھی اہل حدیث کے ہاں جائز نہیں ہے، یہ بھی حرام ہے، شرکیہ امور کے اندر ہے. اسی طرح سے قبر پر مجاور بن کر کے بیٹھنا یا قبر پر چراغ جلانا یہ حرام ہے. اہل حدیث اس کے پورے دلائل رکھتا ہے کہ کون سی چیز جائز ہے، کون سی چیز ناجائز ہے، کون سی چیز حلال ہے اور کون سی چیز حرام ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حلال کو بھی واضح کر دیا اور حرام کو بھی واضح کر دیا. اور اہل حدیث کا عقیدہ وہی ہے، اس کا ایمان اور عمل وہی ہے جو قرآن کریم کے اندر موجود ہے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے اندر موجود ہے. میرے بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، فرمایا اگر کوئی انگارے پر بیٹھے اور اس کے کپڑوں کو جلا دے اور اس کی کھال تک اس کا اثر پہنچے تو بھی قبر پر بیٹھنے سے
سے جو ہے وہ بہتر ہے قبر کے اوپر مجاور بن کے بیٹھنا، یہ اس سے بہتر ہے کہ جو ہے آدمی انگارے کے اوپر بیٹھ جائے جس سے اس کے کپڑے بھی جل جائے اور اس کا جسم بھی جو ہے وہ متاثر ہو جائے۔ اسی طرح سے ایک اور روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہ قبر پر بیٹھو اور نہ اس کی طرف نماز پڑھو۔ میرے بھائیو، آج قبروں پر مجاور بن کر کے بھی مسلمان بیٹھتے ہیں، قبروں پر جا کر کے قبروں کا جو ہے وہاں پر جو ہے چادریں چڑھانا، پھول چڑھانا، نظر و نیاز چڑھانا، یہ کس جماعت کے اندر موجود ہے؟ یہ عمل کون سی جماعت کرتی ہے؟ یہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ کسی اہل حدیث کو آپ نہیں دیکھیں گے کہ وہ درگاہ پر جا رہا ہے، وہ نظر و نیاز چڑھا رہا ہے، وہاں پر مٹھائی پیش کر رہا ہے، وہاں پر چادر چڑھا رہا ہے۔ یہ اہل حدیث اس کے خلاف ہے، کیونکہ اللہ اور اللہ کے رسول اس کے خلاف ہے۔ اسی طرح سے ابو الحیاج الاسدی یہ فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں نے تمہیں اس کام کے لیے بھیجتا ہوں جس کام کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا تھا۔ تصویر کو مٹا دو، ہر تصویر کو مٹا دو اور ہر قبر کو جو ہے زمین کے برابر کر دو۔ پکی قبروں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ کسی اہل حدیث کی قبر آپ کو پکی نہیں ملے گی، پر پکی قبر ملے گی تو اہل حدیث کے علاوہ دوسری جماعت والوں کی قبریں جو ہے وہ پکی ملے گی، مجاور ملیں گے تو دوسری جماعتوں میں آپ کو ملیں گے۔ اور جو ہے اسی طرح سے جو ہے تصویریں بنانا، گھروں کے اندر تصویروں کو چسپا کرنا، یہ اگر آپ کہیں دیکھیں گے تو غیر اہل حدیث کے گھر میں دیکھیں گے، کسی اہل حدیث کے گھر میں تصویر آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ اسی طرح سے سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کو پختہ کرنے سے، اس پر بیٹھنے سے، مجاوری کرنے سے اور اس پر عمارت یعنی گنبد وغیرہ تعمیر کرنے سے منع فرمایا ہے، اور اس پر جو ہے اہل حدیث کا عمل ہے۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں، آپ کچھ غلط نہیں سمجھنا، میں سمجھانے کے لیے باتیں کر رہا ہوں، ورنہ یہ باتیں میں نے اپنے کبھی جو ہے تقریر کے اندر یہ چیزیں نہیں لائی، تاکہ اس لیے میں آپ کو سامنے کھلے طور پر جو ہے باتیں بتا رہا ہوں تاکہ بات اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے۔ ہاں، بات اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے۔ اہل حدیث کا ایک ایک عمل آپ کو جو ہے دلیل کے ساتھ ملے گا۔ اہل حدیث نماز میں سینے پر ہاتھ باندھتا ہے، اس کی دلیلیں موجود ہیں۔ اہل حدیث آمین کہتا ہے ولد تعلیم پر تو اس کی دلیلیں موجود ہیں۔ اہل حدیث رفع دین کرتا ہے تو اس کے دلیلیں موجود ہیں۔ آج میرے بھائیوں، محدثین جنہوں نے حدیثوں کی کتابیں لکھی ہیں، کسی بھی محدث سے یہ ثابت نہیں ہے کہ ایک محدث نے یہ کتاب لکھی ہو کہ ترک رفع دین کے اوپر، رفع دین کرنے کے اوپر امام بخاری نے کتاب لکھی ہے، امام مسلم نے کتاب لکھی ہے، امام ترمذی نے کتاب لکھی ہے۔ محدثین کی نام نے رفع دین کے جو ہے جائز اور حلال ہونے میں، یہ جو ہے نبی کی سنت ہونے میں مستقل کتابیں جو ہے محدثین نے لکھی ہیں، لیکن کسی ایک محدث سے یہ کتاب آپ کو نہیں ملے گی کہ رفع دین تک کے رفع دین جو ہے ثابت ہے، رفع دین نہیں کرنا چاہیے، اس موضوع پر کسی محدث نے کتاب نہیں لکھی۔ آپ کو کتابیں ملیں گی تو محدثین کی لکھی ہوئی رفع دین کے تعلق سے ملے گی، آمین کے تعلق سے کتاب ملے گی، اور جو ہے سینے پہ ہاتھ باندھنے کے تعلق سے محدثین نے اپنی کتابوں کے اندر باب باندھا ہے، لیکن نہیں کرنے کے اوپر کوئی باب آپ کو نہیں ملے گا کسی حدیث کی کتاب میں۔ اسی طرح سے اس کے برخلاف دنیا میں جتنے بھی گروہ فرقے ہیں وہ اپنے نظریے قرآن اور حدیث سے پیش نہیں کر سکتے، جتنی بھی جماعتیں ہیں وہ قرآن و حدیث سے اپنی جو ہے عمل کو جو ہے پیش نہیں کر سکتے، ثابت نہیں کر سکتے۔ ہاں، لڑائی نہیں ہے میرے بھائیو، فساد نہیں ہے، جھگڑے کی بات نہیں ہے، اختلاف کی بات نہیں ہے، برا بھلا کہنا مقصد نہیں ہے، کسی کو گالی دینے سے کوئی فائدہ ہم کو نہیں ہوگا۔ ہاں، بات رکھنا ہے، سن کر کے اس کو تسلیم کرنا ہے۔ ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ کلمہ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو جو کلمہ دیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، مسلمان جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، مسلمانوں کا ایک گروہ جو شیعہ کہلاتا ہے، ان کا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ،
یہ کلمے کے اندر یہ زیادتی ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ دلیل بتائے کہ یہ دلیل کی بنیاد پر کس دلیل کی بنیاد پر تو اس کلمے کے اندر اضافہ کیا ہے. تو نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ساتھ میں علی ولی اللہ کا جو ہے اضافہ کیا ہے. لہذا تیرا جو ہے معنی علیہ واصحابی پہ سے جو ہے تیرا جو ہے معنی علیہ واصحابی پر پورا نہیں اترتا ہے. اسی طرح سے میرے بھائیوں دوسرے گروہوں کو لے لیجیے. یہ جو شیعہ علی ولی اللہ کا لفظ استعمال کیا وہ ان کے ان وہ لوگ جو ہے اپنی کتابوں سے بھی ثابت کریں ان کی کتابوں میں بھی یہ موجود نہیں ہے. انہوں نے اپنی طرف سے یہ گڑھ کر کے کر لیا ہے اپنی کتابوں سے. امام علی امام حسن امام حسین نے اس کلمہ کو پڑھا ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ تم نے جو ہے حضرت علی کو اپنا امام بنایا حضرت حسن کو امام بنایا حضرت حسین کو امام بنایا حضرت جعفر کو امام بنایا کاظم کو امام بنایا ان تمام علماء میں سے کسی ایک سے ثابت کرو کہ انہوں نے یہ کلمہ پڑھا ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ. آپ ثابت نہیں کر سکتے ہیں. اسی طرح سے میرے بھائیوں نظریہ رکھے گا عمل کرے گا جو نظریہ رکھ رہا وہ عمل کرتے جا رہا دلیل پیش نہیں کر سکے گا. گھوڑے کی پوجا کرے گا دلیل نہیں رکھے گا. حسین کو پوجے گا دلیل نہیں پیش کرے گا. میدان کربلا کی مٹی میدان کربلا کی مٹی سر کے نیچے رکھ کر سجدہ کرے گا لیکن اس کی دلیل پیش نہیں کر سکے گا. مٹی کے بغیر وہ سجدہ نہیں کرتا. مٹی کا بلّا بنایا جاتا ہے اور اس کو رکھ کر کے اس کے اوپر اپنے پیشانی کو ٹیک کر کے جو ہے سجدہ کرتا ہے لیکن دلیل کا محتاج دلیل اس کے پاس نہیں. ہاں اسی طرح سے میرے بھائیوں کچھ لوگ عرس مناتے ہیں عرس کرے گا لیکن دلیل پیش نہیں کر سکے گا. دلیل پیش کریے میرے بھائیوں آپ اپنے علماء سے دلیل پوچھئے. یہ ہم جو عرس مناتے ہیں سارے سال اس کی کیا دلیل ہے. دلیل میں نے بتا دیا دو ہی چیز ہے قرآن اور دوسرا نبی کا فرمان. تیسری چیز دلیل نہیں بن سکتی. یہ دو چیزوں سے دلیل پیش کرنا. روزہ رکھنے کی دعا بھی لوگ پڑھتے ہیں روزہ رکھنے کی دعا بھی پڑھی جاتی ہے. نویتو النسو من غدن للہ تعالی من صوم رمضان دلیل چاہیے دلیل پیش نہیں کر سکے گا. یہ تیرے مولوی نے جو ہے اس جو ہے دعا کو بنایا ہے اللہ کے نبی نے یہ دعا تمہارے سامنے نہیں رکھی. آپ قرآن حدیث سے یہ دعا ثابت نہیں کر سکتے. نکاح کے وقت دولہے سے چھ کلمے پڑھائے جاتے ہیں دلیل نہیں ہے. دلیل نہیں ہے قرآن حدیث سے دلیل نہیں ہے نبی کی سنت سے صحابہ سے دلیل نہیں ہے. اسی طرح سے میرے بھائیوں اہل حدیث جو عقیدہ رکھتا ہے اس کی دلیل پیش کرتا ہے اور جس چیز کی دلیل نہیں ہے اہل حدیث اس چیز کو اپنے عمل میں نہیں لاتا. دلیل ہے عمل بھی کرتا اور جو ہے آپ کو بتاتا بھی لیکن جس چیز کی دلیل نہیں ہے وہ اہل حدیثوں کا عمل اس کے اندر نہیں ہوتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا ترکتو فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت نبی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے بیچ دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں ایک اللہ کی کتاب ہے دوسری میری سنت ہے اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے دنیا کی کوئی طاقت تمہارا کچھ نقصان نہیں کر سکتی تمہارے عقیدے کو نہیں بگاڑ سکتی تمہارا مقابلہ نہیں کر سکتی تم کامیاب رہو گے تمہیں کوئی ہٹا نہیں سکتا تمہارے عقیدے سے. ان دو چیزوں کو مضبوطی سے پکڑے رہو. اسی طرح سے میرے بھائیوں اہل حدیث کے دو ہی اصول ہیں اہل حدیث کے دو ہی اصول ہیں اطیع اللہ و اطیع الرسول اللہ کی اطاعت کرو اللہ کے رسول کی اطاعت کرو. دوسروں کے پاس اس کے اندر زیادتی تو ہے یا پھر کمی ہے اس نے دو کے ساتھ تیسرے کو ملایا ہوا ہے یا دو میں سے ایک کو نکالا ہوا ہے یا کسی نے دو کو بھی نکال دیا پورا مسلک پورا مذہب اپنے جو ہے اپنے ہی جو ہے خیال سے اپنے قیاس سے اپنے سوچ سے مذہب بنا لیا مسئلے بنا دیے. میرے بھائیوں ایک بات بتاتے چلن علماء سے میں نے سنا ہے یہ حنفی فقہ جو ہے حنفی فقہ کے اندر 13 لاکھ مسائل ہیں. کتنے 13 لاکھ مسائل ہیں. کسی نے کہا 12,95,000 مسئلے ہیں کسی نے کہا 12,97,000 مسئلے ہیں لیکن جو ہے تحقیق کے بعد اس کے اوپر تحقیق کی گئی آیا کہ یہ مسئلے قرآن حدیث کے مطابق ہے بھی کہ نہیں ہے. جب تحقیق کی گئی تو
ان 13 لاکھ حدیثوں 13 لاکھ مسلوں میں 3000 مسئلے قرآن اور حدیث کے مطابق ہیں اور باقی کے 12,97,000 مسئلے قرآن حدیث سے ہٹ کر ہیں۔ اسی لیے میرے بھائیو جب ہم دوسری چیز کو پکڑنے جائیں گے تو ہمارے سے غلطی سرزد ہو جائے گی۔ آج قرآن حدیث موجود ہے اس کے لیے اماموں کو ماننا، کہا جاتا کہ بھائی آپ اماموں کو نہیں مانتے، میں نے کہا بھائی کون سے اماموں کو ماننا ہے، کہا امام ابو حنیفہ کو نہیں مانتے، امام مالک کو نہیں مانتے، امام شافعی کو نہیں مانتے۔ یہ ذہنوں کے اندر میرے بھائیو آپ کے ڈالا جاتا ہے، میں خلاصہ کر کے جاؤں گا، امام احمد بن حنبل کو نہیں مانتے، میں نے کہا کہ بھائی ہم ان چاروں اماموں کو مانتے ہیں، کہا کیسے مانتے، کہا جیسا تو مانتا ہے ویسا ہم مانتے ہیں، ویسا میں بھی مانتا ہوں، کہا نہیں آپ کو نہیں مانتے، آپ اماموں کو نہیں مانتے، میں بولا تم اماموں کو مانتے ہو، چار اماموں کو مانتے ہو، کہا ہاں ہم چار اماموں کو مانتے ہیں، امام مالک کو مانتے ہو، کہا امام مالک کو مانتے ہیں بغیر تقلید کے، امام شافعی کو مانتے ہیں بغیر تقلید کے، امام احمد بن حنبل کو مانتے ہیں بغیر تقلید کے، لیکن امام ابو حنیفہ کو تقلید کے ساتھ مانتے ہیں۔ تو میں نے کہا بھائی اب تیرے کہنے سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ جو ہے اماموں کو بغیر تقلید کے ماننا صحیح ہے، بغیر تقلید کے اماموں کو مانا جا سکتا ہے، تو میں تو یہی کہتا ہوں تو تین کو مانتا ہے، ایک کی تقلید کرتا ہے، میں چاروں کو مانتا ہوں، امام ابو حنیفہ کو بھی مانتا ہوں، امام مالک کو بھی مانتا ہوں، امام شافعی کو بھی مانتا ہوں، امام احمد بن حنبل کو بھی مانتا ہوں، لیکن میرے بھائیو اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کرتا ہوں۔ اس میں غلطی کیا ہے؟ تو نبی کی اتباع چھوڑ کر کے امام ابو حنیفہ کو تقلید کرتا ہے، ان کی تقلید کرتا ہے، میں امام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع کرتا ہوں۔ صحیح کون ہے؟ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں، آتی اللہ و آتی الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ و الرسول، اللہ رسول کی اطاعت کرو، جھگڑا آ گیا اختلاف آ گیا اللہ رسول کی طرف پھر۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں دیکھیے یہ عجیب بات ہے کہ امام مالک، اب دیکھیے مثال کے طور پہ، مثال کے لیے یہ چیز بیان کر رہا ہوں، ورنہ جو ہے یہ سیکنڈری ہے، عقیدہ اصل چیز ہے۔ رفع دین کے تعلق سے تم کہتے ہو کہ بھائی تین امام، چاروں امام برحق ہے، امام مالک بھی حق پر ہے، امام احمد بن حنبل بھی حق پر ہے، امام شافعی بھی حق پر ہے، امام ابو حنیفہ بھی جو ہے حق پر ہے، تو لیکن تقریر امام ابو حنیفہ کی رد کرتے ہو اور جو ہے رفع دین کی مخالفت کرتے ہو، رفع دین کے خلاف میں تم نے کتاب لکھی ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ تم حق کا اختلاف کرتے ہو، حق کی خلاف ورزی کرتے ہو، کہتے ہو وہ حق بھی ہیں لیکن ان کے عمل کو جو ہے غلط پیش کر ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہو، یہ کہاں سے بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ رفع دین کرے تو جو ہے وہ حق پر ہیں، امام شافعی رفع دین کرے تو وہ جو ہے حق پر ہیں، امام احمد بن حنبل رفع دین آمین بالجہد کریں تو وہ حق پر ہیں، لیکن جب اہل حدیث یہ کام کرتا ہے تو اہل حدیث سے جھگڑا کیوں؟ ان کو غلط کیوں کہا جاتا ہے؟ بھائی سبوں کی حدیثیں، ایک نہیں دو نہیں، بے شمار حدیثیں جو ہے رفع دین اور آمین وغیرہ کے تعلق سے جو ہے موجود ہیں، اس کے باوجود ہم جو ہے اس کو جو ہے اس کا انکار کر رہے ہیں، تو میرے بھائی حدیثوں کا انکار ہونا ہے۔ تو اہل حدیث کا مسئلہ یہ ہے جو صحیح حدیث میں موجود ہے اس کو کرنا ہی ہے، چاہے تجھے پسند آئے کرنا ہے، پسند نہ آئے تب بھی کرنا ہے، عقیدہ قرآن حدیث کے مطابق ہو، پسند آئے تو بھی عقیدے کو اختیار کرنا ہے، پسند نہیں آئے تو بھی عقیدے کو اختیار کرنا ہے۔ میرے بھائیوں اہل حدیثوں کا جرم کیا ہے، ان کا قصور کیا ہے؟ کوئی ایک عمل اہل حدیث کا بتا دو جو قرآن حدیث کے خلاف ہو، ہم اس کو جو ہے تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ایک عمل جو اہل حدیثوں نے اپنی طرف سے گڑھ لیا ہو، ایک عقیدہ اپنی طرف سے گڑھ لیا ہو، ایک اذکار ہماری اپنی طرف سے گڑھ لیا ہو، لوگوں نے اذکار اپنی طرف سے گڑھ لیے، لوگوں نے درود اپنی طرف سے گڑھ لیے، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا، کہاں کا ایک کہاں کروڑا، کچھ نہیں تو تھوڑا ہی تھوڑا، پتہ نہیں۔ میرے بھائیو یہ حدیث کے الفاظ کسی بھی کتاب میں نہیں ہے، بہترین حدیث درود جو ہے، بہترین درود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتا دیا، جو آج میں اور آپ اور تم بھی پڑھتے ہو، ہم بھی پڑھتے ہیں، یہ جو ہے تشہد کے اندر یہ درود ثابت ہے، اور بھی ہیں کچھ، لیکن جو ہے جو چیزیں صحیح حدیث میں جو درود ثابت ہے وہ درود پڑھو، منع کون کرتا؟ پہلے حدیث درود نہیں پڑھتا،
میں کہتا ہوں جو درود نہیں پڑھتا وہ بخیل ہے، اس کے لیے ہلاکت کی دعا کی گئی۔ نمبر رسول سے جبرائیل علیہ السلام نے بد دعا کی، اے نبی جو آپ کا نام سنتا ہے اور آپ پر درود نہیں پڑھتا ہلاک ہو جائے وہ شخص۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آمین کہے، کون کہتا درود نہیں پڑھتا؟ درود پڑھیے، جتنا جو کثرت سے جو درود پڑھتا ہے کب قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔ یہ میرا عقیدہ اہل حدیث کا عقیدہ ہے۔ جھوٹ بولتے ہیں آپ سے، درود کے بغیر نماز آپ کی مکمل نہیں ہے، اور ہلاکت کی بدعا جبرائیل علیہ السلام کر رہے ہیں درود نہیں پڑھنے والے پر، لیکن تم کیا کرتے ہو؟ درود پڑھے تو انگوٹھے چومتے ہو۔ دلیل نہیں ہے تمہارے پاس، تمہارے پاس درود دلیل نہیں ہے۔ اہل حدیث نبی کا نام سنتا ہے تو صلی اللہ علیہ وسلم درود پڑھتا ہے، فرق کیا ہے؟ حدیث میں موجود ہے درود پڑھو، ہم درود پڑھتے ہیں، تم نہیں پڑھتے ہو، کہتے ہو کہ یہ اہل حدیث درود نہیں پڑھتے۔ کہ آپ لوگوں کی آنکھیں کھولنا چاہتا ہوں اور کچھ نہیں میرے بھائیوں، یہ ذمہ داری آپ کی ہے، بات کو ماننا نہیں ماننا یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ ہاں مثال دیتے، نہر اور سمندر کی مثال بھی دیتی ہے، آپ لوگ شاید سنے کی نہیں۔ اب کیا بولتے ہیں، بات کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئی، تو بھائی دیکھیے آپ اور ہمارے میں فرق کیا ہے۔ ہم جو ہے نہروں سے پانی پیتے ہیں، نہروں سے ہم پانی پیتے ہیں، آپ ڈائریکٹ سمندر سے پانی پیتے ہیں۔ نہروں سے مراد امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، یہ نہریں ہیں، ہم ان سے پانی پیتے ہیں۔ اور اسی طرح سے پرنالے بھی ہیں، تو پرنالے کیا ہے؟ سہر وردی ہے، قادری ہے، چشتی ہے، نقش بندی ہے، یہ پھر ان نہروں کے پرنالے ہوتے ہیں، تو ان کے ذریعے سے ہم پانی پیتے ہیں۔ آپ ڈائریکٹ جو ہے سمندر کا پانی پیتے ہیں، اور ڈائریکٹ سمندر کیا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بھائی جب ڈائریکٹ تم پیتے ہو تو اسی سمندر سے نکلنے والے نہروں کا پانی کیوں نہیں پیتے؟ یہ مثال دی جاتی ہے۔ تو میں نے کہا کہ اگر یہ سب نہریں ایک دریا سے نکلتی ہیں، ایک ہی سمندر سے یہ نہریں نکلتی ہیں، تو پھر سب کا مزہ الگ الگ کیوں ہے؟ سب کا ذائقہ الگ الگ کیوں ہے؟ حنفی نہر کا ذائقہ الگ، مالکی نہر کا ذائقہ مزہ الگ، شافعی نہر کا ذائقہ اور مزہ الگ، اور حنبلی ذائقہ الگ، یہ الگ الگ کیوں ہیں؟ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے جب الگ ہے تو جو پانی سمندر سے نکلا، جو نہروں میں آیا، وہ جو ہے نہروں میں آتے وقت جو ہے وہ جو ہے ملاوٹ اس کے اندر ہو گئی۔ دو جو ہے صورتیں ہیں، یا تو یہ نہریں ایک دریا سے نہیں نکلی، اس سمندر سے نہیں نکلی جہاں سے آپ کے مطابق، آپ کے کہنے کے مطابق کہ آپ اس سمندر سے ڈائریکٹ پانی پیتے ہو، یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ جو ہے آپ جو ہے علم لینے کی کوشش کرتے ہیں، ہم نہروں کے ذریعے سے لیتے ہیں، تو یا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ جو سمندر ہے اس سمندر سے وہ پانی نہیں آیا، اگر اسی سمندر سے پانی آیا ہے تو راستے میں کہیں ملاوٹ اس میں ضرور ہو۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ ملاوٹ ہو گئی، اسی لیے پانی کا ذائقہ بدل گیا۔ اور شریعت کے اندر کیا حکم ہے؟ پانی کا، جس پانی کا ذائقہ بدل جائے وہ پانی ناپاک ہے۔ شریعت کا پوچھ لیجئے علماء سے، پانی کا ذائقہ بدل گیا، مزہ بدل گیا، وہ پانی ناپاک ہے، پانی کا رنگ بدل گیا، وہ پانی ناپاک ہے، پانی کے اندر بو پیدا ہو گئی، وہ پانی ناپاک۔ پاک پانی وہی ہے جو ان تین چیزوں سے پاک ہو، نہ اس کے اندر بدبو آئے، نہ اس کا رنگ بدلے، نہ اس کا مزہ بدلے ذائقہ۔ تو میرے بھائیوں جہاں سے جو ہے لینے کا حکم دیا وہاں سے لے لو نا، کیوں نالیوں میں جا رہے ہیں؟ نالیوں میں کیوں جا رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مجھ سے علم لو، میرے نبی سے علم لو، اطیع اللہ واطیع الرسول۔ تو یہی جو ہے میرے بھائیوں ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے تعلیمات کو سراخوں پہ رکھ کر تسلیم کرتے ہیں، ہمارے امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اماموں کو نہیں مانتے ہم، تمام اماموں کو مانتے، تم چار کی بات کرتے ہو اور مانتے ایک کی ہو، ہم تو چار کی نہیں، ہم 4000 کی مانتے ہیں،
اور جتنے ائمہ گزرے چاہے وہ ہزاروں میں ہو یا لاکھوں میں ہو, ہم سب اماموں کو مانتے ہیں, لیکن سبت کے ساتھ مانتے ہیں, کنڈیشنلی مانتے ہیں. ایمان کی بات قرآن حدیث کے مطابق ہے, سراخوں پہ لے کر مانتے ہیں. قرآن حدیث کے خلاف ہے تو ہم اس جو ہے ایمان کی بات کو نہیں مانتے, اور جو ہے تمہارے امام کا معاملہ جو ہے کہیں پر درج نہیں ہے, کہیں کتاب و سنت سے تمہارے نبی کا تمہارے امام کا جو ہے نام نہیں ہے. لیکن میرے امام اہل حدیث کے امام اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر قرآن میں بھی ہے, حدیث میں بھی ہے, صحابہ کے زبان میں بھی ہے, مسلمانوں کے زبان میں بھی ہے. کوئی مسلمان ایسا نہیں ملے گا جو نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ لیتا ہو. اور تمہارے امام اگر بولیں گے تو اپنی مرضی سے بولیں گے, کچھ لکھائیں گے اپنی مرضی سے لکھائیں گے, امام شافعی لکھائیں گے تو اپنی مرضی سے لکھائیں گے, امام احمد بن حنبل لکھائیں گے تو اپنی مرضی سے لکھائیں گے, امام ابو حنیفہ لکھائیں گے اپنی مرضی سے لکھائیں گے, بولیں گے تو اپنی مرضی سے بولیں گے, امام احمد بن حنبل اپنی مرضی سے بولیں گے اپنی مرضی سے لکھائیں گے. لیکن میرے بھائیوں, میرے اور آپ کے امام اہل حدیثوں کے امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بولیں گے تو وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, نبی اپنی طرف سے نہیں بولتے, اپنی خواہش سے, اپنی خوشی سے, اپنی مرضی سے نہیں بولتے, اور جو بولتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے. آیت آئی, صحابہ کو بول دیے, لکھا رہے تو بھی اپنی بات نہیں لکھا رہے, اللہ کا کلام لکھا رہے, اللہ کی طرف سے جو چیز نازل ہوئی وہی جو ہے لکھا رہے. دوسرے سب امام جب بولتے ہیں تو میرے بھائیوں اپنی مرضی سے بولتے ہیں. اسی طرح سے جو ہے صحابہ سے محبت, صحابہ سے محبت کرنے والے بھائی ذرا غور کیجئے, جو زبان اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں بولتی, اس زبان نے کیا فرمایا. جو حدیث میں نے شروع میں آپ حضرات کے سامنے بیان کی, پچھلے جو خطبہ کے اندر جو حدیث میں نے بیان کی کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت جو ہے بنو اسرائیل کی حالت پر آئے گی, جس طرح میری امت فرمایا میری امت پر وہی حالت آئے گی جس طرح بنو اسرائیل پر آئی تھی, بالکل ایسے جیسے جوتا ایک پیر کا جوتا دوسرے پیر کے جوتے کے برابر ہوتا ہے. اگر جو ہے یہودی اور نصارہ وہ جو ہے اپنی ماں کے ساتھ اگر علانیہ زنا کیا ہے تو میری امت میں بھی ایک بدبخت ہوگا جو ہے وہ کام کر بیٹھے گا. میری امت میں بھی ایسا شخص پیدا ہوگا بدبخت کے وہ کام کر بیٹھے گا. اور بنو اسرائیل کے 72 فرقے 72 جماعتیں ہوئی تھی اور میری امت کے 73 جماعتیں ہوں گی. کلہم فی النار من ہم الا واحدہ, صحابہ نے پوچھا من ہم یا رسول اللہ, وہ ایک کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی. اب جو گروہ صحابہ کو نہیں مانتا جنت میں کیسا جائے گا, جنت میں کیسا جائے گا؟ اللہ کے نبی نے کہا صحابہ جس منحج پر ہے اس منحج کو اختیار کرو. صحابہ کا منحج اگر کسی نے اختیار کیا ہوا ہے تو میرے بھائیوں اہل حدیث کے ہاں صحابہ کا منحج ہے, کوئی اور جماعت کا منحج صحابہ کا منحج نہیں. نامہ تو کئی بار میں نے نامہ لے لیا, آپ کو معلوم ہونا چاہیے جس جماعت کی نسبت جس آدمی کی طرف جا رہی ہے تو اس آدمی سے اس کا جو ہے جوڑ ہے, اس کا تعلق ہے, لیکن اہل حدیث کا تعلق ہے, اہل حدیث کی نسبت ہے تو اللہ کی طرف ہے, اللہ کے کلام کی طرف ہے, یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی طرف ہے. اسی طرح سے میرے بھائیوں اب دیکھیے, جو گروہ مسلمانوں کا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں مانتا, جو حضرت عمر کو نہیں مانتا, جو حضرت عثمان کو نہیں مانتا, جو حضرت علی کو نہیں مانتا, طلحہ زبیر کو نہیں مانتا, ابو عبیدہ کو نہیں مانتا, اور حضرت سعد بن عبد وقاص کو نہیں مانتا, حضرت سعید کو نہیں مانتا, عشرہ مبشرہ کو نہیں مانتا, تمام صحابہ کو جو ہے گالی دیتا ہے, وہ جنت میں کیسے جا سکتا ہے, وہ مسلمان کیسے ہو سکتا ہے؟ شیعوں کا کیا ہے ان کا عقیدہ صحابہ کو گالی دینا, صحابہ کو برا بھلا کہنا؟ یہ تو جو ہے یہ صحابہ کو گالی دے کر کے صحابہ کو برا بھلا کہہ کر کے وہ اسلام سے خارج ہو گیا, وہ تو اسلام سے خارج ہو گیا. اب اس کے بعد میرے بھائیوں ہم دوسروں کو میں اسلام سے خارج نہیں کہتا, دوسرے جو بھی ہو چاہے وہ حنفی شافعی مالکی دیوبندی کوئی بھی ہو,
میں اسلام سے خارج نہیں کہتا، لیکن عقیدہ کیا ہونا چاہیے اور ان کا عقیدہ کیا ہے؟ صحابہ سے محبت ہے؟ اگر صحابہ حنفی ہیں تو آج حنفی سچے، اگر صحابہ مالکی ہیں تو مالکی سچے، اگر صحابہ شافعی ہیں تو شافعی سچے، اگر صحابہ حنبلی ہیں تو صحابہ یہ حنبلی جو ہے سچے ہیں۔ کیا کوئی کہہ سکتا کہ صحابہ حنفی تھے؟ کوئی کہہ سکتا کہ صحابہ حنبلی تھے، شافعی تھے، مالکی تھے، دیوبندی تھے، بریلوی تھے؟ کیا تھے صحابہ؟ صحابہ جو تھے، آپ اپنے آپ کو اس کی طرف نسبت کیجئے، صحابہ محمدی تھے کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو لیتے تھے۔ آج اہل حدیث بھی، آپ اہل حدیث کو محمدی کہہ سکتے ہیں، تو ان میں سچے کون ہیں؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ لوگوں، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ جو صحابہ کے منہج کو اختیار کیا وہ سچا ہو سکتا ہے، جو صحابہ کو چھوڑ کر کے صحابہ کے بعد والوں کے ناموں پر جماعت بنائی ہے تو وہ سچا نہیں ہو سکتا۔ نشانیاں بتا رہا ہوں، آپ نے حدیثوں کے اندر سنا ہوگا، رمضان کے اندر شیخ نے غالباً آپ کو بتائی ہوگی حدیث۔ میری امت کے اندر دو خصلتیں ہیں، گروہ میں جو دو خصلتیں جو گروہ میں ہوگی وہ خیر میں ہوگی، خیر اور بھلائی کے ساتھ ہوگی۔ دو خصلتیں کیا ہیں؟ افطار میں جلدی کریں اور سحری میں دیر کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، وہ گروہ کامیاب ہوگا اور خوش نصیب ہوگا جو افطار میں جلدی کریں گے، ہمیشہ جو ہے وہ خیر میں رہیں گے، خیر کے ساتھ رہیں گے۔ تو اب آپ دیکھ لیجئے افطار میں جلدی کون کرتا ہے، پہلے کس کی افطاری ہوتی ہے، پہلے کس کی اذان مغرب کی ہوتی ہے، سحری میں دیر سے اذان کس کی ہوتی ہے فجر کی، سحری کا کھانا جلدی کون بن کرتا ہے، دیر سے کون کھاتا ہے، دیکھ لیجئے۔ اہل حدیث کا اس حدیث پر عمل ہے۔ اہل حدیث کا افطار ہونے کے بعد 6-7 منٹ کے بعد لوگوں کا افطار ہوتا ہے۔ یہ نشانیاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیاب ترین لوگوں کے نشانیاں بتا دیے، اور خیر میں رہیں گے، بھلائی میں رہیں گے۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں، بہت سی چیزیں ہیں، سلام اور آمین کا مسئلہ لے لیجیے، سلام اور آمین کا مسئلہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہود کسی چیز پر تم سے اتنا حسد نہیں کرتے جتنا سلام اور آمین سے حسد کرتے ہیں۔ حدیث ابن ماجہ کی صحیح حدیث ہے، یہودی کس چیز سے چلتے ہیں، حسد کرتے ہیں، ایک تمہارے سلام سے اور دوسرا تمہارے آمین سے۔ اور الحمدللہ اہل حدیثوں کے پاس یہ دو چیزوں کے عمل ہے، السلام علیکم اہل حدیث کہتا ہے، دوسرے بھی کہتے ہیں میں دوسروں کو نہیں کہتا۔ کچھ لوگ ہیں جو سلام کے جگہ اور الفاظ بھی استعمال کرنے والے ہیں، کچھ لوگ ہیں السلام علیکم کہنے کے جگہ یا علی مدد کہہ کر کے ملتے ہیں۔ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جب آپس میں ملو تو بات کرنے سے پہلے سلام کرو، تو کچھ لوگ ایسے ہیں جو یا علی مدد کہتے ہیں، اور کچھ لوگ المدینہ کہہ کر کے ملتے ہیں، ایسے لوگ بھی ہیں۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کو عام کرنے کے حکم دیا، سلام، اس پہ عمل ہمارا ہے اور دوسروں کا بھی ہے، سب کا نہیں ہے بلکہ نہیں بولوں، لیکن کچھ لوگ ہیں امت میں، تو پھر یہ کیسے صحیح ہو سکتے ہیں؟ رہی بات آمین کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کی آمین فرشتوں کے آمین کے ساتھ مل جاتی اللہ اس کی مغفرت کر دے۔ جب یہ ایک روایت میں آتا جب امام غلط تعلیم کہے تو تم آمین کہو، ایک روایت میں آتا جب امام جو ہے آمین کہے تو تم آمین کہو۔ تو جب امام آمین کہے تو آمین کہو، جب امام کی آمین کب معلوم ہوگی؟ جب امام آواز سے زور سے آمین کہے گا تب جو ہے لوگوں کو معلوم ہوگا کہ امام نے آمین کہی ہے، اس وقت جو ہے مقتدی آمین کہیں گے۔ ایک روایت میں آتا بخاری کی روایت،
ایک روایت میں آتا کہ جو ہے صحابہ سے یہ چیز ثابت ہے, وہ کہتے ہیں کہ آمین کی آواز سے مسجد گونجتی تھی, مسجد نبوی گونجتی تھی. یہ عمل کس کے پاس ہے؟ یہ حدیث سے ثابت ہے میرے بھائیوں, حدیث سے ثابت ہے. تو ان حدیثوں کو جو ہے اگر ہم عمل نہیں کریں گے تو اللہ ہماری حفاظت فرمائے کہ ہم جو ہے منکرین حدیث میں سے ہوں گے. اسی طرح سے آئیے تیسری سنت جس سے لوگ حسد کرتے ہیں, وہ کیا ہے؟ نماز میں صف بندی, نماز کے اندر صف بندی. صف کو سیدھی کرنے کا عمل پابندی کے ساتھ, اہتمام کے ساتھ صف کو سیدھی بندی. امام پہلے بولتا ہے صفوں کو درست کر لیجیے, قریب قریب ہو کر کے بھیجیے, کندھے سے کندھا ملائیے, قدم سے قدم ملائیے. یہ کہاں بولا جاتا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قریب قریب ہو کے ٹھہرو. صحابہ کہتے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نماز کے صف کے اندر جو ہے دراریں مت رکھو, جگہ مت چھوڑو, بیچ میں شیطان آ جائے گا, تو صحابہ کہتے ہیں ہم صف کو اس طرح جوڑتے تھے, اس طرح سے قریب ہو کر کے کہتے ہمارے کندھے سے کندھا اور قدم سے قدم مل جاتا تھا. یہ عمل اہل حدیثوں کا, آپ کسی اور جماعت کے اندر یہ عمل نہیں پائیں گے. اور قدم سے قدم ملانے سے کتراتے ہیں, چڑ آتی ہے. نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے اور عمل ہے, صحابہ کا عمل ہے, اس کو جو ہے آپ جو ہے انکار نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح سے بنو تمیم والا عقیدہ دیکھیے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں قبیلہ بنی تمیم کے لوگوں سے محبت رکھنے لگا جب سے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تین باتیں سنی. یہ حدیث اور اس کا خلاصہ جو آئے گا ذرا غور سے سنیں انشاءاللہ. تین باتیں سنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نسبت فرماتے تھے. کس کی؟ بنی تمیم کی. بنو تمیم والوں کا جو عقیدہ اور ان کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے میری تمام امت میں سے دجال پر یہی لوگ زیادہ سخت ہوں گے. کون؟ بنی تمیم والے. دجال جب نکلے گا قیامت کے قریب تو اس کے خلاف جو جنگ لڑیں گے اس میں جو ہے بنی تمیم کے لوگ بڑے سخت ہوں گے, سب سے زیادہ بنی تمیم کے لوگ ہوں گے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ان کے صدقات آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہماری قوم کے صدقات ہیں. بنی تمیم کے پاس سے جب صدقات آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہماری قوم کے صدقات ہیں. اور ان کے قبیلے میں سے ایک لونڈی ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھی. آپ نے فرمایا اے عائشہ اس کو آزاد کر دو کیونکہ یہ سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے. اور یہ بنی تمیم بھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب دجال آئے گا اس کا مقابلہ بنو تمیم کریں گے, سب سے زیادہ مقابلہ کرنے والے بنی تمیم ہوں گے. عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے ان کے ساتھ مل کر دجال کا مقابلہ کرنے والے بنی تمیم ہوں گے. اس کا مطلب ہے بنو تمیم قیامت تک رہیں گے. اس کا کیا مطلب ہے؟ بنی تمیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے اور دجال سے جو جنگ لڑیں گے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کر کے وہ بھی بنی تمیم میں سے ہوں گے. تو مطلب کیا ہے؟ بنی تمیم قیامت تک ہوں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر قیامت تک جو ہے وہ موجود ہوں گے اور جو ہے ہر زمانے میں موجود ہوں گے بنی تمیم. مدینے کے اندر موجود ہیں, جائیے عقیدہ دیکھو بنی تمیم آج جو ہے مدینے کے اندر موجود ہیں اور وہ حق پر ہیں. آج بنی تمیم حق پر ہیں اور مدینے کے اندر موجود ہیں اور مکے میں بھی آپ کو ملیں گے. جاؤ جا کر ان کا عقیدہ دیکھو, ان کا عمل دیکھو, وہ آپ کو اہل حدیث نظر آئیں گے. بنی تمیم کو آپ جائیں گے معلوم کریں گے دیکھیں گے, یہ آپ نہیں ہے. معلوم کریے جو آپ کے سعودی میں جو آپ کے لوگ ہیں مدینہ کے اندر مکہ کے اندر ان سے پوچھئے بنی تمیم کون ہے, اہل حدیث کا عقیدہ ان کے پاس نظر آئے گا. جو بنی تمیم کا عقیدہ ہے وہی آج اہل حدیث کا عقیدہ ہے اور اہل حدیث کے حق پر ہونے کے لیے یہ صداقت کے ساتھ یہ دلیل ہے, یہ جو ہے ٹھوس دلیل ہے اہل حدیث کی. دجال کو قتل مومن کریں گے, عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مومن اور سچے لوگ ہوں گے. اور وہ سچے لوگ کون ہیں؟ جو قرآن و حدیث
پر ان کا عمل ہوگا وہی سچے لوگ ہیں، وہی عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے۔ بنو تمیم سچے ہیں، وہ جو ہے دجال کے خلاف لڑیں گے، حق پر ہیں، ان کا بھی وہی عقیدہ ہے جو اہل حدیثوں کا عقیدہ ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، لوگوں حق سچوں کے ساتھ جو ہے ہو جائیے۔ مشرک کبھی حق پر نہیں ہو سکتا، حق پر وہی ہے جو قرآن و حدیث کو لازم پکڑ کر کے اس کی تعلیمات کے مطابق عمل کرتا ہے، وہی حق پر ہو سکتا ہے۔ مشرک ہے وہ حق پر نہیں ہو سکتا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الذین آمنوا، جنہوں نے ایمان لے آیا اور اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی، یہاں ظلم سے مراد شرک ہے، شرک کی ملاوٹ نہیں کی، ان کے لیے امن ہے، سلامتی ہے، بھلائی ہے، اور اسی طرح سے وہی ہدایت یافتا ہے۔ اہل حدیثوں کے پاس شرک نہیں ہے مسلمان، شرک کا ایک عمل بھی آپ بتا دیجئے، نہیں بتا سکتے۔ شرک کے خلاف ہے، بدعات و خرافات کے خلاف ہے آواز اٹھانے والی جماعت اہل حدیث ہے۔ اس جماعت سے جو ہے جڑ جائیے، جو حق پر ہے وہ سچی ہے۔ اسی طرح سے سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب یہ آیت کہ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ نہیں ملایا تو نازل ہوئی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ گھبرا گئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے کون ایسا آدمی ہے جو ظلم نہ کیا ہو، ہم سب ظلم کرتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو سمجھانے کے لیے سورہ لقمان کی آیت اتاری، فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ معمولی ظلم تو ہر کوئی آدمی جو ہے کچھ نہ کچھ ظلم کسی سے ہوتا ہے، تو وہ ظلم صرف شرک نہیں ہے، بلکہ یہاں ظلم سے بڑا شرک ہے اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ۔ جس جماعت کے عقیدے میں شرک نہیں، وہ جماعت حق پر ہے، وہ جماعت سچی ہے۔ پورے جو ہے ہمارے ملک ہندوستان یا پاکستان یا دنیا بھر میں کہیں پر بھی آپ لے لو، وہ جو ہے میرے بھائیوں، وہ جو ہے قرآن و سنت کو جو لازم پکڑے ہوئے ہیں وہی اہل حدیث، ان کا نام بدل کر کے کہیں اور رکھا جایا ہوگا لیکن جو ہے وہی جو ہے حق پر ہوں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائی، میری خبر کو میلہ گاہ نہیں بنانا، میری خبر کو میلہ گاہ نہیں بنانا۔ الحمدللہ اللہ کے نبی کی خبر آج میلہ گاہ نہیں ہے، جس طرح سے بزرگوں کے قبروں کو جو ہے پختہ بنا کر کے اس پر جو ہے عمارتیں کھڑی کر کے سالانہ عرس لگاتے ہو، عرس مناتے ہو اور میلہ لگاتے ہو، اللہ کے نبی نے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی کہ میری قبر کو وسن نہیں بنانا، میری قبر کو جو ہے میلہ گاہ نہیں بنانا۔ آج الحمدللہ وہاں پر میلہ نہیں ہوتا، وہاں پر اگربتی نہیں جلتی، وہاں پر چادریں نہیں چڑھائی جاتی، وہاں پہ نظر و نیاز پیش نہیں کیا جاتا، وہاں پر سجدے نہیں کیے جاتے۔ الحمدللہ اللہ کے نبی کی دعا کی برکت ہے کہ آج جو ہے اس سے پاک ہے۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں دیکھیے، آپ نے سماعت فرمایا کہ بنو تمیم ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کے اولاد میں سے ہیں، اور ابراہیم علیہ السلام کے اولاد کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں جب ابراہیم علیہ السلام کو اس کے رب نے چند جو ہے آزمائش میں ڈالا اور ابراہیم علیہ السلام اس میں پورے اترے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں ابراہیم ہم تم کو قوم کے جو ہے ملت کا جو ہے امام بنانا چاہتے ہیں، لوگوں کا جو ہے ہم امام جو ہے تم کو بنانے والا ہوں۔ تو کہا میری اولاد میں سے بھی؟ تو کہا تو میں مشرکوں کو جو ہے یہ جو ہے امامت نہیں دوں گا۔ آج کوئی مشرک جو ہے امامت کے عہدے پہ فائز نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا میری اولاد میں امامت عطا فرما، اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو آپ ابراہیم علیہ السلام کے اولاد میں مشرک ہوگا اسے امامت نہیں دوں گا، جو مشرک ہوگا اس کو امامت نہیں دوں گا۔ کس چیز کی امامت؟ یہ بات بھی ثابت ہوگی، جن کا عقیدہ شرکیا ہو انہیں امامت نہیں ملے گی۔ جب ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی تو اس وقت دعا کی ربنا واجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا
ہمارے رب اور ہمیں اپنا فرما بردار بنا اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک امت اپنی فرما بردار بنا اور ہمیں ہمارے عبادت کے طریقے دکھا اور ہماری توبہ قبول فرما. بے شک تو ہی نہایت توبہ قبول کرنے والا ہے. میدان عرفات کے اندر جو حج کو گئے ہیں یا جو ہے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں یا حج کی تعلیمات سے جو ہے آپ وابستہ ہیں تو دیکھیے عرفات کے میدان میں ہر سال ایک امام نماز پڑھاتا ہے, خطبہ دیتا ہے. جو نابینا ہے, آنکھوں سے نابینا ہے, ہاں آنکھوں سے نابینا ہے, ان کا تعلق بنی تمیم سے ہے جو ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے. وہ حنفی نہیں ہے, وہ مالکی نہیں ہے, وہ شافعی نہیں ہے, وہ حنبلی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے میں تم کو امام بناؤں گا. ابراہیم علیہ السلام نے کہا میری اولاد میں سے, تو آپ کی اولاد میں سے بھی امام بنے گا, لیکن جو مشرک ہوگا اس کو امام نہیں بنائے. تو عرفات کے اندر جو نماز پڑھاتا, جو خطبہ دیتا ہے, وہ بنی تمیم کے اولاد میں سے ہے. ساری دنیا اس کے پیچھے حج ادا کرتی ہے, اہل حدیث بھی ان کے پیچھے نماز پڑھتی ہے, حنفی بھی پڑھتے ہیں, مالکی بھی پڑھتے ہیں, شافعی بھی پڑھتے ہیں, حنبلی بھی پڑھتے ہیں, دیوبندی بھی پڑھتے ہیں, بریلوی بھی پڑھتے ہیں. ان کے پیچھے نماز پڑھے بغیر چارہ کار نہیں ہے. امام کس کو بنایا؟ بنی تمیم. بنی تمیم کا عقیدہ کیا ہے؟ اسماعیل علیہ السلام کا عقیدہ. اسماعیل علیہ السلام کا عقیدہ کیا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کا عقیدہ. ابراہیم علیہ السلام کا عقیدہ کیا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیدہ. اور جو ہے صحابہ کا عقیدہ, میرے بھائیوں اہل حدیث و فقیہ. جو یہ عقیدہ نہیں رکھتا وہ اہل حدیث نہیں ہے, وہ قرآن حدیث پر عمل کرنے والا نہیں ہے. اسی طرح سے قیامت تک بیت اللہ کی چابی کس کے پاس ہے؟ بیت اللہ کی چابی. مکے میں ایک مرتبہ کعبۃ اللہ کا دروازہ کھولا گیا اور اس کی چابی عثمان بن طلحہ کے پاس تھی. عثمان بن طلحہ جس نے کعبۃ اللہ کا دروازہ کھولا, مشرکین اندر گئے, اللہ کے نبی بھی اندر جانا چاہتے تھے, تو عثمان بن طلحہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روک دیا کہ آپ کے لیے اندر جانے کی اجازت نہیں, میں آپ کے لیے دروازہ نہیں کھولا, آپ اندر نہیں جا سکتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت عثمان بن طلحہ سے کہا تھا کہ عثمان یاد رکھنا, ایک وقت آئے گا یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی, یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی. پھر اس کے بعد میرے بھائیوں ایک وقت آیا سن 8 ہجری, فتح مکہ. مکہ فتح ہوا, فاتح کی حیثیت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہوئے. اور جب مکہ فتح ہو گیا تو عثمان کو بلایا, عثمان اب چابی مجھے دے دے. عثمان بن طلحہ نے چابی دے دی اور کہا میں نے کہا تھا نا کہ وقت آئے گا کہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی. تو عثمان بن طلحہ نے نبی کی یہ پیشن گوئی دیکھ لی اپنے آنکھوں کے سامنے, ایک نشانی کو دیکھا, ایک ہی نشانی کہ ایک وقت آئے گا چابی میرے ہاتھ میں ہوگی. اور وہ وقت آ گیا, عثمان جو ہے سامنے دیکھ رہے, تو اس ایک نشانی کو دیکھ کر کے مسلمان ہو گئے, کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. ایک نشانی دیکھ کر کے مسلمان ہو گئے. کتنے نشانیاں میں بتایا میرے بھائیوں, ابھی بھی اگر حق تسلیم نہیں کریں گے, حق کو نہیں مانیں گے, تو نقصان آپ کا ہے, میرا کوئی نقصان نہیں.